बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन कराम, उलमा व मशाइख के तारुफ़ की अगली शख्सियत मोहतरम व मुकर्रम प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल क़ादरी साहब हैं। इनकी तारुफ़ की पहली किस्त में हम आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। जैसा कि हमने पहले भी बताया है कि हम इन तमाम शख्सियात का तारुफ़ मोहतरम व मुकर्रम खालिद अतर साहब की किताब बरतानिया में उलमाए अहले सुन्नत और मशाइख यहाँ से करा रहे हैं। तो पहली किस्त में आगाज़ कर रहे हैं इनके तारुफ़ का, समाअत फरमाएँ और ये सुनकर हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें। अल्लाह ताला की ज़ात आपको अजर अज़ीम अता फरमाए। तो आइए आगाज़ करते हैं। मोहतरम व मुकर्रम प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल क़ादरी साहब गुज़श्ता निस्फ़ सदी के दौरान पैदा होने वाली एक ऐसी नाबगा रोज़गार, हमा सिफ़त और हमा जहद शख्सियत हैं जो बैक वक्त मुदब्बिर, मुफ़क्किर, मुअल्लिम, मुसन्निफ़, मुअर्रिख़, मुकर्रिर, कानूनदान, मुस्लिह, स्कॉलर, फ़लसफ़र, प्रोफेसर, आलिम दीन और एक इनकलाबी व सियासी रहनुमा हैं। तहरीक मिनहाजुल कुरान के ज़रिया आप असरी तकाज़ों के मुताबिक आलमी सतह पर इस्लाम की निशात सानिया के लिए जो कारहाए नुमायाँ अंजाम दे रहे हैं वो दौर हाज़िर की इस्लामी तारीख़ का एक अहम और नाकाबिल फ़रामोश बाब हैं। दीन हो या सियासत, प्रोफेसर साहब की अपनी एक जुदागाना इनकलाबी सोच है जिससे बहुत से हज़रात को इख्तिलाफ़ भी रहता है, लेकिन आपने बड़े फ़िक्र व तदब्बर के बाद अपनी राह मुतय्यन की है जिस पर आप इंतहाई एतमाद और अज़्म समीम के साथ अपनी तहरीक को गामज़न किए हुए हैं। आपकी शख्सियत और आपके कारनामों की बितफ़सील तज़किरा के लिए किताब का एक बाब नहीं बल्कि पूरी किताब दरकार है, लेकिन यहाँ हमारा असल मौजू दीन के हवाले से प्रोफेसर साहब की शख्सियत और ख़िदमात का जायज़ा लेना है। चनाचे इस मज़मून का पहला हिस्सा आपके हालात व वाक़यात और दूसरा हिस्सा आलमी सतह पर ख़ुसूसन बरतानिया में तहरीक मिनहाजुल कुरान के हवाले से आपके इंटरव्यू पर मुश्तमिल है। ख़ानदानी पस मंज़र और वालिद गिरामी। प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल क़ादरी साहब के आबा व अजदाद का ताल्लुक़ महर सयाल फैमिली से है जो चनेउट रोड झंग से 20 किलोमीटर दूर वाक़ गाँव खीवा में रहायश पजीर थे। आपके वालिद गिरामी डॉक्टर फ़रीदुद्दीन क़ादरी 1918 में झंग पैदा हुए। उन्होंने इब्तदाई तालीम इस्लामिया हाई स्कूल झंग से हासिल की। बाद अज़ां उन्होंने सियालकोट में मौलाना यूसुफ़ सियालकोटी से 2 साल तक दरस निज़ामी की किताबें पढ़ीं और साथ ही मैट्रिक का इम्तिहान भी आला नंबरों से पास कर लिया। इसके बाद वो लखनऊ चले गए जहाँ उन्होंने इल्मी व फ़न्नी मरकज़ फ़रंगी महल में दाखिला लिया और साथ ही तैयबा कॉलेज लखनऊ में बाकायदगी के साथ तिब्बी तालीम का आगाज़ कर दिया। वक्त के साथ साथ उनकी अदबी सलाहियतें भी सामने आने लगीं और उन्होंने मुशायरों में हिस्सा लेना शुरू कर दिया। उस्ताद अमीर मीनाई से अदबी रमूज़ सीखे।
یہ ڈاکٹر محمد طاہر القادری صاحب کے والد گرامی کی بات ہو رہی ہے۔ حمد و نعت آپ کا پسندیدہ موضوع تھا۔ دیوان فرید کے عنوان سے آپ نے اپنا کلام بھی جمع کیا۔ انہوں نے فاضل طب و جراحت کا امتحان اول پوزیشن میں پاس کیا۔ انہیں روحانیت سے بھی گہرا تعلق تھا۔ رات کو مدینہ طیبہ کی جانب منہ کر کے قصیدہ بردہ شریف اور حزب البحر پڑھتے۔ تہجد ان کا معمول تھا۔ لکھنؤ کے بعد انہوں نے حیدرآباد، دکن اور دہلی میں بھی علم حاصل کیا۔ پھر وہ مدینہ شریف، دمشق اور بغداد شریف کے تعلیمی اداروں سے فیض یاب ہوئے۔ انہوں نے روحانیت کی باقاعدہ تربیت شیخ ابراہیم یوسف الدین الگیلانی سے حاصل کی۔ ڈاکٹر فرید الدین قادری ایک عظیم المثال خطیب، بلند پایہ مقرر، مستند عالم، جلیل القدر طیب اور قادر الکلام شاعر تھے۔ ان کا وصال 13 اکتوبر 1974 کو ہوا اور ان کا مزار جھنگ میں مرجع خلائق ہے۔ پیدائش اور ابتدائی حالات، یہ پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر القادری صاحب کی بات ہے۔ پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر القادری صاحب 19 فروری 1951 کو قادری منزل جھنگ صدر میں پیدا ہوئے۔ آپ کے والد بزرگوار کو آپ کی ولادت کی خوشخبری حرم کعبہ میں مل چکی تھی اور انہوں نے یہ عہد کر لیا تھا کہ جب ان کے صاحبزادے سن شعور کو پہنچیں گے تو وہ ان کو دینی تربیت کے لیے لے کر مدینہ منورہ حاضر ہوں گے۔ 1963 میں جب طاہر القادری صاحب نے 7ویں جماعت پاس کر لی تو خواب میں والد گرامی کو حکم ہوا کہ صاحبزادہ سن شعور کو پہنچ چکا ہے، لہٰذا وعدہ پورا کیا جائے۔ چنانچہ انہوں نے اسی سال خاندان کے دیگر افراد کے ساتھ حج بیت اللہ کی سعادت حاصل کی اور آپ کو لے کر روضہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حاضری دی۔ یہ پہلی حاضری غیر معمولی فیوض و برکات کا مظہر بنی جس نے آپ کی آئندہ زندگی میں کلیدی کردار ادا کیا۔ اس حاضری کے دوران مدینہ منورہ میں مقیم حضرت علامہ مولانا ضیاء الدین صاحب مدنی نے بسم اللہ شریف سے آپ کی دینی تعلیم کا آغاز فرمایا۔ سبحان اللہ۔ یہ تقریب سعید مدرسۃ العلوم الشرعیہ میں ہوئی جو باب جبریل علیہ السلام کے مقابل واقع تھا۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ، الحمدللہ۔ ناظرین کرام، یہ پہلی قسط یہاں تک اختتام پذیر ہم کریں گے اور پھر انشاءاللہ دوسری قسط کا آغاز ہوگا جس کا عنوان ہوگا حصول تعلیم۔ آپ تمام احباب کی خدمت میں گزارش ہے کہ آپ ہماری اس کاوش کو یعنی سنیں اور دیکھیں اور ساتھ ساتھ ہمارے اس یوٹیوب چینل پیر ہادی سرکار آفیشل کو آپ جو ہے سبسکرائب بھی فرمائیں۔ الحمدللہ ہم علماء و مشائخ کا یعنی علماء و مشائخ اہل سنت و جماعت حنفی بریلوی کا تعارف انشاءاللہ اقساط میں جاری رکھیں گے اور اپنی طرف سے ہماری کوشش ہوگی کہ جمیع یعنی تمام علماء کا، مشائخ کا تعارف
اپنی آواز میں ریکارڈ کر کے اپنے اس یوٹیوب چینل پیر ہادی سرکار آفیشیل پر اپلوڈ کیا جائے، اس لیے کہ جو لوگ یوٹیوب کے پلیٹ فارم سے ان شخصیات کا تعارف اور ان کی دینی خدمات جو ہیں، علمی اور روحانی اور سماجی جو خدمات ہیں، ان سے آگاہی حاصل کرنا چاہیں تو وہ ہمارے اس چینل سے فائدہ اٹھا سکیں۔ دعا فرمائیں اللہ تعالیٰ کی ذات ہمیں اس نیک مقصد میں کامیاب فرمائے، اور ہماری جیسے خواہش ہے اسی طریقہ سے ہم تمام بزرگوں کا جو ہے تعارف کی ویڈیوز بنا کر، یعنی یہ کلپس مختصر، ویسے ہر ایک بندے کا نظریہ ہوتا ہے، ہم نسبتوں والے لوگ ہیں تو ہماری خواہش ہے کہ 11 منٹ کی کم از کم ویڈیو ہونی چاہیے۔